حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ مسلمانوں کی فوج کے کمانڈر تھے, اور حضرت خالد بن ولید کا ایک ریکارڈ یہ رہا ہے کہ وہ جتنی جنگوں میں کمانڈر رہے وہ جنگ کبھی ہاری نہیں خالد بن ولید. یہاں تک کہ اسلام کے پہلے کافروں کی طرف سے بھی جب حضرت خالد بن ولید لڑتے تھے تو کوئی جنگ ہاری نہیں ہے. انہوں نے ان کی کمانڈ شپ میں مشرکین نے غزوہ احد لڑا تھا, غزوہ احد میں مشرکوں کی طرف سے کافروں کی طرف سے خالد بن ولید کمانڈر تھے اور مسلمان جنگ جیت چکے تھے, مگر خالد بن ولید تو خالد بن ولید تھے. بھائی آج بھی دنیا کے فوج کے جو ماہرین ہوتے ہیں, آج آپ انٹرنیٹ پہ جا کے سرچ کر لیں, ٹاپ 10 پوری دنیا کی تاریخ میں, یعنی فوجی جو نظام ہوتا ہے, فوج کی جو حکمت ہوتی ہے, فوج کی کمانڈنگ کمانڈشپ کرنے کا جو ہنر ہوتا ہے, اس میں آج بھی ٹاپ 10 میں حضرت خالد بن ولید شامل ہے پوری دنیا کی تاریخ. غزوہ احد میں مسلمان جیت رہے تھے, مشرکین ہار رہے تھے, مشرکین بھاگ رہے ہیں, حضرت خالد جو ہے مسلمانوں کا کچھ کمزور کونا تلاش کر رہا, کونا ان کو مل گیا, وہ پہاڑی مل گئی جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 50 صحابہ کو تعینات کیا تھا کہ کچھ بھی ہو جائے یہاں سے نہیں ہٹنا ہے. حضرت خالد بن ولید نے دیکھا یہ وہاں تو 10 آدمی کھڑے ہیں, نبی نے 50 لوگوں کو طے کیا تھا, جب جنگ مسلمان جیت گئے 50 میں سے 40 چلے گئے, 10 بچے. خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ابھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہیں تھے, ابھی مسلمان نہیں تھے, انہوں نے اسی جگہ سے بیک ڈور سے حملہ کیا مسلمانوں پر, مسلمان جیتی جنگ ہار گئے. تو یہ خالد بن ولید تھے. مسلمان سپاہیوں کے بیچ میں ایک میسج یہ جانے لگا کہ بھئی خالد کو کوئی ہرا نہیں سکتا ہے, خالد تو خالد ہے, سیف اللہ ہے, اللہ کی تلوار ہے. حضرت عمر فاروق کو یہ بات پسند نہیں آئی, حضرت عمر نے لیٹر بھیجا خالد بن ولید کو کمانڈر کے عہدے سے ہٹایا جائے اور ابو عبیدہ ابن جراح کو کمانڈر بنایا جائے. اللہ اکبر, آج ہمارے اور آپ کے ہاں کرسی اور عہدے کی بڑی لڑائی ہوتی ہے, بھائی ان کو یہ عہدہ کیوں مل گیا, ہمیں کیوں نہیں ملا. مسجدوں میں, مدرسوں میں, جماعتوں میں, تنظیموں میں عہدے کو لے کے بڑی رسا کشی. صحابہ کرام سے سیکھو میرے بھائیو, وہ دنیا دار لوگ نہیں تھے, وہ خدمت کرنا جانتے تھے. خالد بن ولید کی معزولی کا آرڈر آیا, ابو عبیدہ ابن جراح کو کمانڈر بنایا گیا, خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بلا چونچرا اس فیصلے کو تسلیم کیا, کوئی کمنٹ نہیں, کہا کہ ٹھیک ہے بھی ہمارا نیا کمانڈر ہے, ہم اس کے انڈر میں لڑیں گے. اور حضرت ابو عبیدہ ابن جراح کو جب لشکر کا امیر بنایا گیا اور اس کے بعد جب جنگ میں مسلمان جیت گئے اور مسلمانوں کی جیت کی خبر حضرت عمر کے پاس آئی تو حضرت عمر نے کہا الحمدللہ, اللہ کا شکر ادا کیا, کہا کہ اب کم سے کم کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ مسلمان اپنی جیت کے لیے خالد کے محتاج ہیں, ابو عبیدہ کے کو کمانڈر بنایا تب بھی مسلمانوں کو جیت ملی. یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عمر نے ایک دعا کی تھی, کہا تھا اللہم ارزقنی شہادتن فی سبیلک, اے اللہ میں تیری راہ میں شہید ہونا چاہتا ہوں, واجعل موتی فی بلد رسولک, اور اے اللہ میری دوسری دعا یہ ہے کہ میری موت ہو تو تیرے رسول کے شہر میں ہو, شہادت کی موت ملے اور موت تیرے رسول کے شہر میں ملے. یہ دو تمنائیں تھی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ نے دونوں تمنا پوری کی. فجر کی نماز امیر المومنین پڑھا رہے تھے, ذلحجہ کی 26 تاریخ تھی, فجر کی نماز پڑھا رہے تھے اور ابو لولو فیروز وہ آگے کی صف میں شامل تھا اور اپنا چہرہ ڈھاپے ہوئے تھا, لمبا کرتا پہنے ہوئے تھا, اندر اس نے جو ہے دو دھاری کھنجر رکھا ہوا تھا. آگے بڑھا اور حضرت عمر کے پیٹ پر اس نے اس کھنجر کو مارا, اور اس کے بعد آس پاس کے جتنے لوگ تھے جو آگے بڑھا سب کو مارتا چلا گیا. 13 لوگوں پر اس نے حملہ کیا, 13 میں سے 7 لوگ اسی وقت وہیں پر شہید ہو گئے. لیکن اب حیرت کی بات یہ ہے, آج حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے ہی مسلح پر گرے فوراً حضرت عبد الرحمن ابن عوف کا ہاتھ پکڑا اور ان کو مسلح پر آگے بڑھا دیا. بھائی یہ صحابہ تھے, امیر المومنین تڑپ رہے ہیں, خون بہ رہا ہے, مسلح پر گرے ہیں, نماز نہیں رکی ہے, فوراً امام چینج ہو گیا, عبد الرحمن ابن عوف کو آگے بڑھایا, انہوں نے جلدی سے ہلکی ہلکی نماز پڑھائی. جب سلام پھیرا گیا, حضرت عبد الرحمن ابن عوف نے سلام پھیرا تو حضرت عمر نے پہلا سوال یہ کیا, من قتلنی, ذرا دیکھو میرے اوپر یہ قاتلانہ حملہ کس نے کیا ہے. جواب ملا, مغیرہ ابن شعبہ کے غلام نے کیا ہے. حضرت عمر نے کہا الحمدللہ الذی لم یجعل میتتی بید رجل یدعی الاسلام,
اے اللہ تیرا شکر ہے تو نے میری موت ایسے آدمی کے ہاتھ سے نہیں کروائی، میری موت ایسے شخص کے ذریعے نہیں ہو رہی ہے جو اسلام کا دعویٰ کرتا ہو، مسلمان نے میرے اوپر حملہ نہیں کیا، مجھے مارنے والا، مجھے قتل کرنے والا ایک مشرک ہے۔ اس کے بعد حضرت عمر کو گھر لے کے جایا گیا۔ اتنا یعنی خطرناک حملہ ہوا تھا، اتنا کاری حملہ ہوا تھا کہ اتڑیاں وغیرہ سب کٹ گئی تھی، حکیم آئے، دوائیں پلائی جا رہی ہیں، دوا سب باہر جا رہی ہے، اندر کوئی دوا ٹک نہیں رہی ہے۔ حضرت عمر کو یقین ہو گیا کہ اب میری موت کا ٹائم قریب آ گیا، چہرے پر بڑی گھبراہٹ تھی۔ ایک نوجوان آیا، اس نے حضرت عمر کے چہرے پر گھبراہٹ دیکھی، اس نے کہا ابشر یا امیر المومنین بے بشر اللہ لک، اے امیر المومنین آپ گھبرائے کیوں ہیں، آپ خوش ہو جائیے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو بڑا نوازا ہے، من صحبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اللہ کے رسول کے صحابی ہیں، وقدم فی الاسلام، اور شروع شروع میں اسلام لائے ہیں، ثم ولیتا، پھر آپ کو جب خلیفہ بنایا گیا، فعدلتا، آپ نے بڑے عدل و انصاف کے ساتھ لوگوں میں کام کیا ہے، اور اس کے بعد اب اللہ آپ کو شہادت کی موت دے رہا، اب آپ کو کیا چاہیے؟ حضرت عمر نے کہا وددت ان ذلک کفاف لا علی ولا لی، میری تمنا تو یہ ہے کل قیامت کے دن جب میری نیکیاں اور میری گناہوں کو تولا جائے تو اگر میں برابر پر بھی ٹوٹ چھوٹ جاؤں، میرے گناہ اور میری نیکیاں برابر ہوں تب بھی مجھے منظور ہے، اللہ کی بارگاہ میں برابر پہ چھوٹ جاؤں مجھے منظور ہے۔ اس کے بعد وہ نوجوان جانے لگا، حضرت عمر کی نظر اس کے پائجامے پر پڑی، اس کی لنگی پر پڑی، حضرت عمر نے دیکھا کہ اس کا کپڑا جو ہے وہ ٹخنے کے نیچے جا رہا ہے، شہادت کا وقت ہے، موت کا وقت ہے، آخری وقت ہے، ہمارے یہاں کپڑا اگر ٹخنے کے نیچے بھائی کوئی بہت بڑا میٹر نہیں ہے، کہنے والے یہاں تک کہتے بھائی ہم ان سب چیزوں سے تھوڑا اوپر اٹھ جاؤ، لیکن صحابہ کا مزاج کیا تھا رسول اکرم کی سنتوں کے بارے میں اس حدیث سے آپ اندازہ لگائیں۔ حضرت عمر نے دیکھا نوجوان کا کپڑا ٹخنے کے نیچے لٹک رہا ہے، بلایا اس کو، کہا کہ یبن اخی ارفع ثوبک، اے میرے بھتیجے اپنے کپڑے کو تھوڑا اوپر کر لے، فانہ انقا لثوبک واتقا لربک، اسی میں تیرے کپڑے کی صفائی ہے اور تیرے رب کا ڈر اور تیرے رب کا تقویٰ بھی یہی ہے کہ تو اپنے کپڑے کو ٹکنے کے اوپر۔ علماء کہتے ہیں کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا جو فریضہ ہے شریعت میں، وہ حضرت عمر نے اس کا مطلب بتایا کہ اتنے نازک موقع پر بھی غلط کام کو حضرت عمر نے برداشت نہیں کیا۔ اس کے بعد اپنے بیٹے عبداللہ ابن عمر کو بلایا، کہا بیٹا میں تو دنیا سے جا رہا ہوں، ذرا دیکھ لو میرے اوپر کتنے قرضے ہیں، جو قرضہ ہوگا عمر کے وراثت سے، عمر کے ترکے میں سے پہلے اس کے قرضوں کو ادا کر دینا۔ اس کے بعد اپنے بیٹے عبداللہ ابن عمر سے کہا بیٹے جا اور اپنی ماں اور ہم سب کی ماں اما عائشہ سے جا کے پوچھو کہ عمر ابن خطاب کی تمنا ہے کہ اپنے دونوں ساتھیوں کے وہ پہلو میں ان کے بغل میں دفن ہونا چاہتا ہے، اگر اما اجازت دیں گی تو مجھے وہاں دفن کرنا، اگر اما اجازت نہ دیں مجھے مسلمانوں کے عام قبرستان میں دفن کر دینا۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اما عائشہ کے پاس پہنچے وہ زارو قطار رو رہی تھی، اپنے دوپٹے سے اپنے آنسوؤں کو پونچھ رہی تھی۔ اما عائشہ نے کہا کہ وہ جگہ تو میں نے اپنے لیے سوچی تھی مگر میں آج اپنا وہ حق عمر ابن خطاب کو دے رہی ہوں، میں کھلے دل کے ساتھ اجازت دے رہی ہوں کہ میرے والد اور اللہ کے رسول کے بغل میں وہ تیسری جو جگہ ہے وہاں پہ عمر ابن خطاب کو دفن کیا جائے۔ عبداللہ ابن عمر واپس آئے، حضرت عمر نے دیکھتے ہی کہا کیا جواب دیا اما عائشہ نے، کہا ابا جان مبارک ہو اما عائشہ نے پازیٹو جواب دیا ہے، آپ کو اجازت دے دی ہے۔ حضرت عمر نے کہا سنو میرے انتقال کے بعد، میرے دم کے ٹوٹنے کے بعد، میری سانس کے ٹوٹنے کے بعد جب میرا جنازہ لے کے جانے لگو تو پھر ایک مرتبہ اما عائشہ سے اجازت مانگو، اجازت دیں تبھی مجھے اللہ کے رسول کے بازو میں دفن کرنا ورنہ مجھے مسلمانوں کے عام قبرستان میں دفن کرنا۔ اس کے بعد کہا گیا امیر المومنین اپنے بعد کسی کو جانشین بنا دیں، آپ کے بعد کون امت کا خلیفہ بنے گا؟ حضرت عمر نے کیا پیارا جواب دیا ہے، حضرت ابو بکر نے انتقال کے پہلے اپنا جانشین حضرت عمر کو بنایا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا جانشین کس کو بنایا؟ کہا کہ ما اجد احدن احق بهذا الامر من هؤلاء النفر الذين توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو عنهم راض، کہا کہ میں چھ لوگوں کو جانتا ہوں، رسول جب دنیا سے گئے تو ان سے راضی تھے، وہ چھ لوگ کون کون تھے؟ حضرت سب سے پہلا نام فسمع علی، علی کا نام لیا، لوگ عداوت اور دشمنی کے کہانیاں سناتے کہ بھئی علی میں اور عمر میں بڑی عداوت تھی، عمر اور فاطمہ میں بڑی عداوت تھی، عداوت ہوتی تو
تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی شہادت کے پہلے امت کے جانشین بنانے کے لیے چھ لوگوں کی کمیٹی بنا کے جا رہے ہیں, اور اس میں پہلا نام, یہ بخاری کی روایت ہے, 3700 نمبر کی روایت ہے, پہلا نام لے رہے ہیں حضرت علی کا. فسم علین, اللہ کے نبی جب دنیا سے گئے تو چھ لوگوں سے راضی تھے جو اس وقت زندہ ہیں, اس میں پہلا نام لیا علی کا, وہ عثمان عثمان کا, وہ زبیر زبیر کا, وہ طلحہ طلحہ کا, وہ سعد حضرت سعد کا, وہ عبد الرحمن ابن عوف عبد الرحمن ابن عوف کا. اپنے بہنوئی سعید ابن زید کا نام نہیں لیا. سعید بن زید بھی تھے ان صحابہ میں جن 10 صحابہ کو اللہ کے رسول نے جنتی کہا تھا, مگر چونکہ بہنوئی تھے حضرت عمر نے کہا نہیں, اب میرے خاندان میں میری رشتہ داری میں اب خلافت اور حکومت نہیں رہے گی, میرے بہنوئی کو بھی اس لسٹ سے نکال دو. چھ لوگوں کا نام تجویز کیا. 26 ذی سن 24 ہجری کو حضرت عمر فاروق کے اوپر حملہ ہوا, اور 4 دن کے بعد 1 محرم الحرام کو آپ کا انتقال ہوا, اور اسی دن آپ کو دفن کیا گیا, اور مدت خلافت جو رہی آپ کی وہ 10 سال 5 مہینہ 21 دن کی رہی. حضرت عمر کے دور میں شورا کا نظام بڑا زبردست تھا, مسلمانوں کے درمیان ایک سسٹم تھا کہ جو سمجھدار قسم کے ٹاپ یعنی ایلیٹ کلاس ہے مسلمانوں میں, جو پڑھے لکھے سمجھدار لوگ ہیں, حضرت عمر نے ان کی ایک مجلس بنائی تھی, ان کی ایک کمیٹی بنائی تھی, اور بڑے بڑے فیصلوں میں ان سے مشورہ لیتے تھے. اور آپ کو ایک حیرت کی بات بتاؤں کہ حضرت عمر کی مجلس شورا میں عبداللہ ابن عباس بھی تھے, جو کہ بہت کم عمر تھے, 14-15 سال ان کی عمر تھی. تو اعتراض بھی کیا گیا, لوگوں نے اعتراض بھی کیا کہ آپ نے ان بڑے بوڑھوں کے بیچ میں اس نوجوان کو کیوں رکھا ہے. کہا کہ اس کے علم کی وجہ سے رکھا ہے. اور پھر لوگوں کے درمیان امتحان لینے کے لیے ایک مرتبہ حضرت عمر نے عبداللہ ابن عباس سے پوچھا, بیٹا یہ بتاؤ, اذا جاء نصر اللہ والفتح, اس سورت کا کیا مطلب ہے؟ کہا امیر المومنین, یہ جو سورت ہے یہ رسول کی وفات کی خبر بتاتی ہے, حالانکہ سورت کے ترجمہ میں کہیں نہیں لکھا ہوا ہے. بھائی اذا جاء نصر اللہ والفتح, جب اللہ کی مدد آ جائے, اللہ کی فتح آ جائے, فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا, تو اے نبی آپ اپنے رب کی حمد و ثنا بیان کیجئے اور اپنے رب سے استغفار کیجئے. حضرت عبداللہ ابن عباس نے کہا یہ نبی کی وفات کی خبر ہے, یہ سورت نازل ہو گئی, اس کے چند دنوں کے بعد اللہ کے نبی کا انتقال ہو گیا. عبداللہ ابن عباس نے جب یہ جواب دیا, حضرت عمر نے کہا بیٹا جو تم نے جواب دیا یہی جواب میں جانتا ہوں, بالکل صحیح جواب دے رہا ہوں. اور پھر صحابہ سے کہا دیکھو ان کو میں نے اگر اس کمیٹی میں رکھا ہے تو اس کی وجہ یہ, ان کا علم ہے, ان کی نالج ہے, یہ نبی سے قریب رہے ہیں, اور نبی نے ان کے لیے خاص دعا کی ہے, ان کی یعنی جو معلومات ہے وہ بہت زبردست ہے. موقع پڑا تو حضرت عمر نے عورتوں سے بھی مشورہ لیا ہے. حضرت عمر ایک مرتبہ گشت کر رہے تھے, رات میں ایک عورت کی آواز سنائی دی, ایک عورت رو رہی تھی اور کہہ رہی تھی تطاول هذا الليل وسود جانبه وارقني الا حبيب ولائبه, یہ رات لمبی ہو رہی ہے اور رات کی تاریکی پھیلتی چلی جا رہی ہے, اور میرے لیے تکلیف کی بات یہ ہے کہ میرا محبوب میرے پاس نہیں ہے. یعنی وہ عورت جو ہے شوہر سے دور تھی, شوہر اس کا اسلامی فوج میں بھرتی تھا اور غزوے پر گیا تھا, شوہر سے دور تھی اور اپنے دکھ کا اظہار وہ شاعری کے ذریعے کر رہی تھی. حضرت عمر فاروق گھر آئے اور اپنی بیٹی حفصہ کو بلایا, ام المومنین حضرت حفصہ جو حضرت عمر کی صاحبزادی بھی تھی ان کو بلایا, اور کہا بیٹا یہ بتاؤ کہ شوہر کے بغیر جو ہے وہ بیوی کتنے دن زیادہ زیادہ رہ سکتی ہے تمہارے حساب سے؟ تو انہوں نے کہا کہ ستو او سبعتو اشہر, 6 یا 7 مہینے میکسیمم ہے, اس سے لمبے پیریڈ کے لیے شوہر کا بیوی سے دور رہنا ٹھیک نہیں ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی وقت فیصلہ کیا, کہا کہ لا احبس الجیش اکثر من ہذا, آج سے میں یہ فیصلہ لیتا ہوں کہ اپنے فوجیوں کو اس سے زیادہ لمبے پیریڈ تک میں گھر سے دور نہیں رکھوں گا. وہ یعنی روٹیشن کا نظام چلے گا, یہ چلا گیا تو گھر چلا جائے, پھر اس کی جگہ دوسرا چلا جائے, لیکن 6 مہینے سے زیادہ کوئی اپنے پریوار سے دور نہ رہے. یہ حضرت عمر کا نظام شورا تھا. ایک مرتبہ قحط سالی کا دور آیا حضرت عمر کے دور میں, لوگوں کے پاس اناج کی کمی ہو گئی, کھانے پینے کی چیزوں کی کمی ہو گئی. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھی استعمال کرتے تھے گھر میں کھانے میں, انہوں نے گھی کا استعمال بند کر دیا. اور طبقات ابن سعد کے الفاظ ہیں, جب وہ بغیر گھی کے روکھا کھانا کھانے لگے تو پیٹ سے کچھ آوازیں آنے لگی, تو اپنے پیٹ کو مخاطب کر کے حضرت عمر کہتے ہیں تقرقر واللہ لا تاکلہ حتی یاکلہ الناس, اپنے پیٹ سے کہتے ہیں کہ تجھے جتنا گڑگڑانا ہے تو گڑگڑا لے, اللہ کی قسم یہ بہترین غذائیں تجھے تب تک نصیب نہیں ہوگی جب تک عوام الناس کو نصیب نہیں. دنیا کے لیے آج بھی آئیڈیل ہے حضرت عمر کا دور حکومت.
دنیا کے لیے حضرت عمر کا نظام حکومت حکومت کرنے کا انداز آج بھی آئیڈیل ہے، اور دنیا کے بڑے بڑے پولیٹیشین نے بڑے بڑے سیاستدانوں نے تسلیم کیا ہے کہ حضرت عمر کے جیسا نظام بہت مشکل ہے، لیکن ایک آئیڈیل نظام حضرت عمر کے جیسا ہے۔ اللہ کی رحمتیں نازل حضرت عمر فاروق کے اوپر، ان کے نام کا لقب پڑ گیا فاروق۔ فاروق کا مطلب حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والا۔ عمر جس کے ساتھ کھڑے ہیں وہ حق ہے، عمر کے ساتھ جو کھڑا ہے وہ حق ہے۔ حضرت عمر کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہا تھا کہ اے عمر، شیطان ما لقیک شیطان فی فج، جس راستے سے عمر تم گزرتے ہو شیطان وہ گلی وہ راستہ بدل دیتا ہے۔ آج بھی اگر انسان عمر فاروق کے ساتھ نہیں کھڑا ہے، عمر فاروق سے بغض رکھتا ہے، ان کے خلاف دل میں بدگمانیاں رکھتا ہے، وہ اپنے ایمان کی خیر منائے، وہ سمجھ لے وہ کس کے ساتھ کھڑا ہے۔ اللہ ان سے راضی ہو اور اللہ ہمیں ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔